بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس. سکر آئی وی میں اساں وٹ ایگزامینیشن پالیسیز آئن الائی ساری. ان میں ایکڑی پالیسی یہ بھی ہے جن کے سچنا ڈراپ پالیسی. اگر تا فرسٹ سیمسٹر جو ایگزام ڈنو فائنل ایگزام ان میں ان رزلٹ میں اگر تا ڈراپ تھو تھا تو تا کے فرسٹ سیمسٹر پہ جوائن کرنا پوندو. تا کے ایڈمیشن ٹیسٹ دینے کی بھی ضرورت نہ ہے. پر فار ایگزامپل اگر تا فرسٹ سیمسٹر میں پروموٹ تھیا سیکنڈ سیمسٹر میں انرول کیا سیکنڈ سیمسٹر میں ڈراپ تھو تھا تبھی تاکہ بہر فسٹ سیمسٹر کا پڑھنا پوندو. تاکہ ایڈمیشن ٹیسٹ دینی دوبارہ ضرورت نہ ہے. پر اگر تا ٹے چوتھے پنجے چھ ستے یا اٹھے سیمسٹر میں ڈراپ تھو تھا تو تاکہ ان سیمسٹر میں ٹرم پک کیا ویسے اتنا وقت کنٹینیو کرو. فار ایگزامپل تا اگر ٹے سیمسٹر میں ڈراپ تھو تھا تو ٹوں سیمسٹر برائے کرو اتنا پانچ ڈگری کنٹینیو کرو. تو ایکڑی آ پالیسی تاکہ خبر ہونی گرجی تو تا جی صحیح سے پروگرس کر سکو پانچ اکیڈمک پلان میں. تھینک یو.